अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। अब जब पाकिस्तान में इलेक्शन की तारीख का ऐलान हो गया है कि 8 फरवरी को आम इंतखाबात होने हैं, तो इस हवाले से आपको पता है कि वैसे तो पाकिस्तान के अंदर ये सवाल ऑब्वियसली हर कोई ये पूछ रहा है और जानना भी चाहता है। अ, उसका फैसला तो ज़ाहिर है कि इलेक्शन के बाद ही आइडली होना चाहिए कि अगला जो प्राइम मिनिस्टर है कौन है। और इसमें जो दिलचस्पी है वो जो बाकी दुनिया है उनकी भी है, और ख़ास करके वो ममालिक के जिनके पाकिस्तान में उनके जो इंटरेस्ट हैं उस हवाले से है। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि इस वक्त जो सिफारती हलकों के अंदर यानी कि पाकिस्तान के अंदर जो फॉरेन मिशंस हैं, डिप्लोमेटिक मिशंस हैं, उनमें इस वक्त क्या चैटर है, क्या गुफ्तगू हो रही है कि पाकिस्तान में क्या वाकई आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, और अगर आम इंतखाबात हो रहे हैं तो अगला प्राइम मिनिस्टर मुमकिना तौर पर कौन हो सकता है। ये जो मैं आपके साथ मालूमात शेयर करूंगा बेस्ड ऑन मेरी जो इंटरेक्शन होती है ऑन एंड ऑफ विद जो फॉरेन डिप्लोमेट्स हैं, उसकी बुनियाद पर मैं ये आपको अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूँ और असेसमेंट अपनी दे रहा हूँ। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जो सवाल इससे पहले जब तक तारीख का ऐलान नहीं हुआ था इंतखाबात का, तो एक सवाल जो हर कोई ख़ास करके जो मगरबी ममालिक के सिफारतकार हैं वो जानना चाहते हैं कि क्या पाकिस्तान में आम इंतखाबात होंगे। यानी कि जो 90 दिन के अंदर आम इंतखाबात वो तो ऑब्वियसली मुमकिन नहीं थे, वो तो सबको पता था। लेकिन उसमें जो अगला अहम सवाल था वो यही था कि क्या वाक़ई इंतखाबात जो हैं वो जो उनमें ताख़ीर है वो कुछ माह की होगी, या जो मौजूदा सेटअप है सम और दी अदर ये कंटिन्यू करेगा। इस हवाले से ज़ाहिर है कि काफ़ी कन्फ्यूजन थी, लेकिन कुछ रोज़ पहले एक आला जो सिफारतकार हैं उनसे मेरी मुलाकात हुई और उनसे बातचीत हुई। तो उनका ये मानना था, और उस वक्त तारीख का ऐलान नहीं हुआ था, 8 फरवरी की तारीख का ऐलान नहीं हुआ था। तो उनसे जब मेरी बात हुई तो उनसे पूछा मैंने कि ख़ास करके जब अब पीएमएलएन के लीडर नवाज शरीफ पाकिस्तान में वापस आ गए हैं, तो उनका ये कहना था कि उनके ख़्याल में ये इंडिकेशंस हैं कि पाकिस्तान में जो इंतखाबात हैं वो जल्द हो जाएंगे। और उसके कुछ रोज़ के बाद फिर हमने देखा कि कैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट को ये बताया कि वो पहले 11 फरवरी की तारीख का ऐलान हुआ, फिर ज़ाहिर है कि सदर के साथ जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उनकी मुलाकात के बाद 8 फरवरी की तारीख का जो है वो तय हुआ कि पाकिस्तान में आम इंतखाबात होंगे कौमी और सूबाई असम्बलियों के लिए। तो वो जो एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन था, एक कन्फ्यूजन थी, कम अज़ कम वो दूर हुई। अब उसमें जो इम्पोर्टेंट फैक्टर था कि ये पहले एक कन्फ्यूजन क्यों थी या अनसर्टनिटी क्यों थी कि पाकिस्तान में इंतखाबात शायद एक लंबे अरसे के लिए ना हो, उसमें बहुत सी ज़ाहिर है कि वजूहात थी। और शायद आई थिंक जो पाकिस्तान में फ़ैसला करने वाले हैं अगर उनके इख्तियार में होता तो दे प्रॉबली वुड हैव लाइक्ड कि ये जो करंट जो केयर टेकर सेटअप है ये बेशक एक्सटेंड करे। लेकिन क्योंकि आप एक ग्लोबल वर्ल्ड में रहते हैं और उसमें अब उस तरीके से आसान नहीं है कि क्योंकि आपकी कोई ऑब्लिगेशंस भी हैं कि पाकिस्तान ऑब्वियसली बेशक नाम की सही एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, और ख़ास करके जो मगरबी ममालिक हैं वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो इंतखाबात का सिलसिला जो है वो रुकना नहीं चाहिए, और जैसी भी हुकूमत हो कम अज़ कम उसको एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होना चाहिए। तो और गिवन कि पाकिस्तान की जो इस वक्त जो इकोनॉमिक सिचुएशन है उसमें भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये रहा है कि हम आईएमएफ के प्रोग्राम में हैं, और इस वक्त पाकिस्तान का जो पहला रिव्यू है, जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट हमने किया था जुलाई में आईएमएफ के साथ $3 बिलियन का, उसका पहला रिव्यू जो है वो 2 नवंबर से मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं। आईएमएफ का मिशन पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद है, और जो पहली मुलाकात उनकी निगरान जो वज़ीर ख़ज़ाना है उनके साथ हुई, उसमें जो सबसे अहम सवाल जो उन्होंने वज़ीर ख़ज़ाना के सामने रखा वो यही था कि पाकिस्तान में आम इंतखाबात के हवाले से, हालांकि ये आईएमएफ का मैंडेट नहीं है, ना ही जो शराइत हैं स्टैंड बाय एग्रीमेंट की उसमें शामिल है। लेकिन ये भी हकीकत है कि जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, आईएमएफ हो या वर्ल्ड बैंक हो, इन पर जो मगरबी ताकतें हैं ख़ास करके अमेरिका, उनका असर होता है। और इसमें फिर जब इस तरह के प्रोग्राम्स होते हैं तो ये ममालिक जो उनकी अपनी शराइत होती हैं वो भी दे मेक श्योर के उसको एक लेवरेज के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। तो आईएमएफ की तरफ से अपनी पहली जो रिव्यू में पहले दिन इलेक्शन के हवाले से ये पूछना, इससे साफ जाहिर है
کہ جو مغربی طاقتیں ہیں آبویسلی وہ چاہتے ہیں کہ اس کا ان کو سوال کا جواب ملے. تو ٹائمنگ بڑی انٹرسٹنگ تھی کہ جس دن یہ آغاز ہوا جو ریویو کا پاکستان اور IMF کے درمیان، پہلے $710 ملین کی جو اگلی ہمیں قسط ملنی ہے، تو پھر سپریم کورٹ سے ہمیں خبر آئی کہ جی پاکستان میں اب عام انتخابات فروری میں ہوں گے. تو وہ جو کوشچن ہے وہ پھر سیٹل ہوا، اور اس سے ایک چیز جو مجھے بھی سفارتی حلقوں سے اور ادروائز بھی یہ پتہ چلا کہ جولائی میں جب سٹینڈ بائی اگریمنٹ ہوا تھا $3 ارب کا پاکستان کو دیا گیا تھا، وہ باقاعدہ طور پر ان رائٹنگ تو شرط میں شامل نہیں تھا، لیکن یہ اپنی جگہ پہ حقیقت موجود تھی کہ انفارملی یہ یقینی طور پر ایشورنسز دی گئی تھیں تمام جو سرکردہ ممالک ہیں، مغربی طاقتیں ہیں، کہ پاکستان میں جو عام انتخابات ہیں وہ ڈی ریل نہیں ہوں گے یا عام انتخابات میں تاخیر نہیں ہوگی. اور اگر پاکستان میں عام انتخابات میں تاخیر ہوتی ہے تو گیون جو پاکستان کی اکنامک سچویشن ہے تو اس کی امپلیکیشنز بہت زیادہ ہیں. مثلا اگر آپ IMF کی قسط آپ کو نہیں ملتی، IMF کا پروگرام جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے انتخابات نہ کروانے کی وجہ سے، پھر یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک خبر بھی کی تھی کہ جو کئی مغربی طاقتیں ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ انہوں نے یہ میسیجز پاکستان کی حکومت کو یا پاکستان کے ریاستی اداروں کو دیے کہ اگر تو جو ڈیلے ہے، کیونکہ حلقہ بندیوں کی وجہ سے پہلے الیکشن کمیشن نے کہا کہ 90 دن کے اندر انتخابات کرانا ممکن نہیں ہے، تو ان کا یہ ماننا تھا کہ اگر تو فروری یا مارچ سے پہلے پہلے انتخابات ہو جاتے ہیں تو پھر تو کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، لیکن اگر یہ معاملہ اس سے کہیں آگے جاتا ہے تو پھر اٹ کوڈ بی اے پرابلم، اور یہ ممکن ہے کہ پھر پاکستان کے ساتھ جو ان کے دو طرفہ تعلقات ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ حالانکہ بہت سے لوگوں کا خیال تھا کہ شاید انتخابات نہ ہوں، لیکن جو مجھے سگنلز مل رہے تھے، جو انڈیکیشنز آ رہی تھیں، جو اس وقت معروضی حالات ہیں، پاکستان کی جو اکنامک سچویشن ہے اس میں یہ ممکن نہیں تھا. اگر کچھ لوگوں کی خواہش تھی بھی کہ الیکشن میں فردر تاخیر ہو، لیکن وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے جو اس کی امپلیکیشنز ہیں. اب جب یہ تقریباً میرے خیال میں طے ہو گیا ہے کہ پاکستان میں انتخابات جو ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ فروری میں ہونے جا رہے ہیں، اگلا جو اہم سوال ہے کہ کون ممکنہ طور پر پاکستان کا پرائم منسٹر ہو سکتا ہے. میں نے اس حوالے سے اس سے پہلے بھی 2-3 ویڈیوز ایسی کی، بلکہ اس وقت بھی ایک آدھ ویڈیو کی جب کسی کے وہم و گمان میں نہیں تھا، جس میں نے اس پاسبلٹی کی بات کی تھی کہ نواز شریف جو ہیں وہ چوتھی مرتبہ پاکستان کے پرائم منسٹر بن سکتے ہیں. دو کہ آپ اگر زمینی حقائق دیکھیں، جو ان کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ماضی میں جو لڑائی رہی اس کو سامنے رکھیں، جو اوور آل اس وقت سچویشن ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے، جو وزڈم ہے، جو لاجک ہے، وہ تو اس بات کو ہرگز نہیں مانتا کہ کیسے ایک دفعہ پھر جو اسٹیبلشمنٹ ہے ہماری وہ نواز شریف کے اوپر اعتماد کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن اس کے بعد اگر آپ دیکھیں پھر جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، نواز شریف جیسے پاکستان واپس آئے ہیں، جس طریقے سے ریاستی اداروں کی طرف سے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، جو پروٹوکول ان کو مل رہا ہے، تو یہ آئی تھنک اس سے ایک چیز بڑی واضح ہے کہ اگر چلیں پرائم منسٹر کا تو فیصلہ انتخابات ہوں گے تو اس کے بعد پتہ چلے گا، بٹ ایٹ لیسٹ یہ ایک چیز کلیئر ہے کہ جو ہسٹیلٹی یا جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی ایک لڑائی تھی 2018 تک یا 2018 کے بعد بھی، اور اس جب وہ تیسری دفعہ اقتدار میں تھے، وہ اب جو معاملات ہیں وہ بہت پیچھے رہ گئے ہیں. سو دے آر ایکچولی ان دا گڈ بکس آف پاورز دیٹ بی. اب اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے، میں یہ آپ کو بتا دوں کیونکہ میں فارن افیئرس کور کرتا ہوں، تو جو خبر عام طور پر ظاہر ہے کہ جو پاکستان میں جو فارن ڈپلومیٹس ہوتے ہیں یا سفارتی مشن ہوتے ہیں، دے آر ویل انفارمڈ پیپل، کیونکہ ان کا کام ہی یہی ہے کہ یہاں پر بیٹھ کر اپنی حکومتوں کو ایسا تجزیہ پیش کرنا، ایسے انالیسس دینا جس کی بنیاد پر وہ پاکستان کے بارے میں فیصلہ کر سکیں. سو دے آر ویری مچ ویل انفارمڈ، اور ان کے کنیکشنز ہوتے ہیں، دے آر کنیکٹڈ ود دا رائٹ پیپل. تو جب میں نے مختلف لوگوں سے یہ جاننے کی کوشش کی، ایک سینس لینے کی کوشش کی، وہ ہم سے بھی سینس لینے کی کوشش کرتے ہیں، تو مجھے جو سفارتی حلقوں سے جو ایک سینس ملی، وہ مجھے یہ پتہ چلا کہ وہاں پر بھی پیپل اپیئر ٹو بی کنونسڈ کہ نواز شریف جو ہیں پاکستان کے اگلے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. یہ سینس ود ان دی ڈپلومیٹک کور جو پاکستان میں سفارتکار ہیں، وہ سفارتکار یا ڈپلومیٹک مشنز جن کے پاکستان میں انٹرسٹ بھی ہیں، پاکستان کی سیاست کو، پاکستان کے معاملات کو بڑا کلوزلی وہ دیکھتے ہیں، اور ان کو بھی یہ لگ رہا ہے
کہ پاکستان کے اگلے پرائم منسٹر جو ہیں وہ نواز شریف ممکنہ طور پر ہو سکتے ہیں، اور اس کی جو وجوہات ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ اس وقت جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے دے ہیو انڈرسٹوڈ کہ اس وقت جو نمبر ون پرابلم ہے پاکستان کا، جو روٹ کاز اور ایوری تھنگ، وہ ہے پاکستان کی اکانومی. اور اگر پاکستان کی اکانومی کو ریوائیو کرنا ہے، اس کو چلانا ہے، تو اس میں ان کو یہ لگتا ہے کہ اس وقت جو اٹ اپیئرز کہ جو نواز شریف ہیں وہ ایک بہتر آپشن ہو سکتے ہیں. تو یہ سینس ہے ود ان دی جو ڈپلومیٹک کور ہے کہ پیپل آر ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اٹ کہ جو نواز شریف ہیں وہ چوتھی مرتبہ پاکستان کے پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں. اب ظاہر ہے کہ انتخابات ہونے ہیں، انتخابات میں آئیڈیلی یہ چیز طے کرے گی کہ کون سی جماعت جیتتی ہے، لیکن کیونکہ پاکستان کی جو پالیٹکس ہے دیٹ از ڈفرنٹ فرام جو اسٹیبلشڈ ڈیموکریسیز ہوتی ہیں. اس میں آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن سے پہلے جو ویلنگ ڈیلنگز ہوتی ہیں، جو باقی جو لوازمات ہیں اور باقی جو فیکٹرز ہیں، ان کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. تو لگ یہ رہا ہے، جیسے میں نے پہلے بھی آپ سے یہ تذکرہ کیا تھا کہ اس پاسبلٹی کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا کہ نواز شریف یہ اگلے پرائم منسٹر ہوں گے. تو اب جو سفارتی حلقے ہیں، میں ان کی بات کو اس لیے زیادہ وزن دیتا ہوں، جیسے میں نے کہا کہ دے آر کنیکٹڈ ود دا رائٹ پیپل اور دے آر ویل انفارمڈ پیپل. اور اب سفارتی حلقوں کے اندر بھی یہ سینس پائی جاتی ہے، ان کا خیال ہے کہ نواز شریف جو ہیں ایک دفعہ پھر پاکستان کے پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کی یہ اسیسمنٹ یا یہ جو ان کی معلومات ہے وہ کتنی درست ہے. اس کے لیے آبویسلی ہمیں انتخابات تک کا انتظار کرنا ہوگا، لیکن لگتا یہ ہے کہ ماحول جو ہے وہ کافی سازگار ہے نواز شریف کے لیے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیا وہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ گول اچیو کر پاتے ہیں. دیٹ ریمینس ٹو بی سین. آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.